हमारी शादी को 5 साल हो गए थे, पर मैं इसे एक बच्चा न दे सकी। रोज लोगों के ताने सुनती रहती थी। फिर एक दिन मैं अपने शोहर के पाँव में बैठ गई कि प्लीज़ वो एक और शादी कर ले, पर वो नहीं मान रहा था। फिर मैंने अपनी कसम दी। पहले बहुत रोया, फिर मान गया। हमारा ये फैसला सुनकर सब बहुत खुश हो गए और फिर शादी का वक्त आ गया। इसको तैयार किया, दूल्हा बनाया और सबसे ज़्यादा खुश भी मैं ही नज़र आ रही थी। इसकी शादी वाली रात आज भी मुझे याद है। रात से सुबह तक इसके कमरे के बाहर ज़मीन पर बैठी रही। वो रात बहुत ही लंबी थी। मुझे बहुत दर्द था, आंसू एक भी नहीं था। सुबह हुई तो दुल्हन को तैयार किया वलीमे के लिए। मेरा शोहर बहुत खुश नज़र आ रहा था और मेरी खुशी इसी में थी। असल कहानी तो शादी के बाद शुरू हुई। इसने पूरा 1 महीना मुझसे बात नहीं की और यही चीज़ मुझे अंदर से खा गई और मैं बीमार रहने लगी। मेरे ससुराल वालों ने इनसे बोलकर मुझे अम्मी के घर भेज दिया। 1 साल तक खबर ही ना ली कि मैं किस हाल में हूँ, जिंदा हूँ या मर गई हूँ। वो 1 साल क़यामत की तरह गुजरा। एक दिन मेरे लिए क़यामत से कम नहीं था। 1 साल बाद अल्लाह ने इनको एक बेटी और एक बेटे से नवाजा तो इनको एक नौकरानी की ज़रूरत पड़ गई और वो मुझे लेने आ गए। वालिदैन के मना करने के बावजूद मैं इनके साथ जाने के लिए तैयार हो गई। सारा दिन मुझसे नौकरानियों की तरह काम लेते, लेकिन मैं इसमें भी बहुत खुश थी। बेशक वो मुझे देखते नहीं थे, मुझसे बात नहीं करते थे, लेकिन मेरी आंखों के सामने तो थे। सारा दिन काम करती और सारी रात स्टोर नुमा कमरे में जाकर गुजार देती। दिन गुजरते रहे और मैं इस चीज़ की आदी हो गई थी। मेरे साथ जो कुछ भी हुआ था मैं सब भूल चुकी थी। मेरी आजमाइश तो गुजर चुकी थी। मैं अपनी आजमाइश पर पूरी उतरी थी। एक दिन वो अपनी बीवी और बच्चों के साथ शहर से बाहर गया हुआ था और इसकी कार का एक्सीडेंट हो गया, जिसमें वो खुद तो बच गया, लेकिन इसके बीवी बच्चे अल्लाह को प्यारे हो गए। अपने बीवी बच्चों की मौत के बाद वो हद से ज्यादा परेशान रहने लगा और इसी तरह 4 महीने गुजर गए। जब इसका गम थोड़ा कम हुआ, हालत थोड़ी ठीक हुई, तो इसने मेरे नज़दीक आना शुरू कर दिया। लेकिन पता नहीं क्यों मुझे इसका नज़दीक आना अजीब सा लगा। पता नहीं क्यों मुझे इसका पास आना अच्छा नहीं लग रहा था, पर मैं कर भी क्या सकती थी। मजबूर थी, अपने पास आने से मना भी नहीं कर सकती थी। मर्द आखिर मर्द होता है, वो अपने आप को एडजस्ट कर लेता है, वो अपने आप को एडजस्ट कर लेता है। लेकिन मुझे अपनी जगह पर आने के लिए टाइम लगा। हम दोबारा वैसे ही हो गए जैसे पहले थे। वक्त गुजरता रहा। अब मैंने दोबारा अपने आप पर तवज्जो देना शुरू कर दी। हर वक्त बन सवर कर रहती और इसी तरह वक्त गुजरता रहा। मैंने पुरानी सारी बातें भुला दी थी, यहाँ तक कि मैंने कोई गिला शिकवा तक नहीं किया। मेरे साथ जो कुछ भी हुआ था मैं सब कुछ भूल चुकी थी। वक्त गुजरता रहा और मुझे वक्त गुजारने का पता भी न चला। आज हमें दोबारा एक साथ रहते हुए 1 साल 4 महीने और 10 दिन हो गए थे। पता नहीं मेरी खुशियों को किसकी नजर खा गई और हमारे घर में इनकी तीसरी शादी की बात चल रही थी और इसके घर वालों ने इसको तीसरी शादी के लिए मना लिया। लेकिन इस बार मैंने इनको मना कर दिया कि आपने शादी नहीं करनी। लेकिन वो बज़ था कि मैंने करनी ही करनी है। मैं इसके पाँव में बैठ गई, इसके पाँव को हाथ लगाया कि खुदा के लिए अब तीसरी शादी नहीं करो। लेकिन इसने मेरी एक ना सुनी। मैं पूरी रात रोकर गुजारी, लेकिन इसको मुझ पर जरा भी तरस न आया और आखिर वो दिन आ गया जो इसके लिए तो खुशी का दिन था, लेकिन मेरे लिए क़यामत से कम न था। इसी दिन मेरे अम्मी अब्बू मुझे लेने के लिए आ गए, लेकिन मैं जाने के लिए राजी नहीं थी। इसने आज हद कर दी थी।
میرے ماں باپ کو بے عزت برا بلا کہا۔ میں اپنی بے عزتی برداشت کر سکتی تھی، اپنے ماں باپ کی نہیں۔ اس نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ اپنی بیٹی کو جاتے ہوئے ساتھ لے جانا، اور میں جاتے ہوئے اپنے ماں باپ کے ساتھ میکے آ گئی۔ ابھی مجھے اپنے میکے آئے ہوئے 3 دن گزرے تھے، طبیعت خراب ہو گئی۔ امی کے ساتھ ہسپتال گئی تو وہاں جا کر پتہ چلا کہ میں ماں بننے والی ہوں۔ میں اتنی خوش تھی کہ میری خوشی کی کوئی انتہا نہیں۔ جب سے مجھے پتہ چلا تھا کہ میں ماں بننے والی ہوں، میں بہت خوش تھی۔ میرے ساتھ اس نے جو کچھ بھی کیا تھا میں سب کچھ بھول چکی تھی، لیکن میں آپ کے پاس نہیں جانا چاہتی تھی۔ میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ میں اپنی زندگی اپنے سہارے جیوں گی، اور یہ بات جب میں نے اپنے ماں باپ سے کی تو میرے باپ نے بولا، آپ کی زندگی آپ جیسے مرضی جیو، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ یہاں سے میں نے اپنی نئی زندگی کا آغاز کیا۔ میں نے باپ اور بھائیوں سے مشورہ کر کے نوکری کرنی چاہی تو میرے بھائیوں نے بولا، ہم مر گئے ہیں کیا؟ آخر کار وہ میری ضد کے سامنے ہار گئے اور انہوں نے اجازت دی کہ میں نوکری کر لوں، بلکہ میرے ساتھ کوشش کر کے مجھے ایک سرکاری اسکول میں ٹیچر لگوا دیا جو میرے گھر سے 5 منٹ کی مسافت پر تھا۔ یہ سارے کام اتنی جلدی سے ہوئے کہ مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ میرے اللہ نے میرے لیے سب کچھ آسان کر دیا۔ میں ماں بننے والی ہوں۔ جب یہ بات ان تک پہنچی تو مجھے لینے کے لیے آ گئے۔ میں نے ساتھ جانے سے صاف انکار کر دیا اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ آج میرے دل میں ان کے لیے کوئی جگہ نہیں تھی، کیونکہ وہ میرے لیے نہیں آیا تھا بلکہ اپنے بچے کے لیے آیا تھا، اور میں نے اسی بچے کے لیے اتنا بڑا فیصلہ لیا تھا کہ میں اکیلی رہوں گی، مجھے اس کا ساتھ نہیں چاہیے۔ وقت گزرتا رہا، مجھے آج بھی یاد ہے وہ 10 بار میرے گھر آیا مجھے لینے، میری منتیں کی، میرے ماں باپ کی منتیں کی، لیکن میں اپنے فیصلے پر قائم رہی، کیونکہ میں فیصلہ کر چکی تھی کہ میں اس کے ساتھ نہیں رہوں گی۔ پھر وہ دن آ گیا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک بیٹے سے نوازا جس کا نام میں نے شاہ زین رکھا۔ شاہ زین بہت ہی پیارا تھا۔ میرے بیٹے میں میری دنیا بستی تھی۔ لوگ کہتے ہیں نہ کہ ماں کو اپنی اولاد پیاری ہوتی ہے، وہ تو میری آنکھوں کا نور تھا، میری دنیا جہان تھا۔ شاہ زین کی پیدائش پر وہ آیا تھا اور میں نے اپنے بیٹے کو دیکھنے تک نہیں دیا، اس کو یہاں تک کہ میرے پاؤں میں گر گیا۔ یہ صرف ایک بار مجھے اپنا بیٹا دیکھ لینے دو۔ لیکن مجھے وہ وقت یاد تھا جب میں اس کے پاؤں میں گری تھی، اس کے پاؤں کو ہاتھ لگایا تھا کہ تیسری شادی مت کرو۔ اس وقت اس نے مجھ کو بے عزت کیا تھا، پورے خاندان کے سامنے میرے ماں باپ کو ذلیل اور رسوا کیا تھا، اپنے پورے خاندان کے سامنے۔ میں کیسے دیکھنے دیتی اپنے بیٹے کا چہرہ؟ میرا بیٹا تو میرے لیے سب کچھ تھا۔ اس کو تیسری بیوی سے بھی اولاد نہ مل سکی تو اس نے بہت کوشش کی کہ میں واپس آ جاؤں یا پھر میرا بیٹا مجھے واپس کر دے۔ بہت کورٹ کچہریوں کے چکر لگوائے، لیکن میں تو اپنی زندگی میں خوش تھی۔ میرے بھائیوں نے مجھے اچھا سا گھر بنا کے دیا، اور میرے بابا اور بھائیوں نے مجھے جائیداد سے برابر حصہ دیا، جو کہ میں نے لینے سے صاف انکار کر دیا، کیونکہ مجھے زمین جائیداد نہیں، اپنے بھائیوں سے پیار تھا۔ وہ میری ہر ضرورت کا خیال رکھتے تھے۔ بھائیوں نے مجھے سمجھایا اور شہر کے مرکز میں جو ہمارے 8 دکانیں تھی وہ میرے نام کر دی۔ مجھے ان کے فیصلے کا احترام کرنا پڑا۔ آج اس بات کو 34 سال ہو گئے ہیں اور میں اپنی زندگی سے خوش ہوں۔ شاہ زین بھی میرا فرما بردار ہے۔ اللہ کا دیا سب کچھ ہے، کسی چیز کی کمی نہیں ہے، لیکن میں کبھی کبھی سوچتی ہوں کہ اگر میں اس کے ساتھ چلی جاتی تو پتہ نہیں میری زندگی کیسی ہوتی۔ میں تو خدا کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتی ہوں